बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे लाहौरी चरगा। इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप घर के मसालों से इसको आसानी से बना सकते हैं। इस वीडियो में मैंने बाहर का कोई भी मसाला यूज़ नहीं किया। एंड ट्रस्ट मी कि एक दफ़ा ये चरगा खाने के बाद आप मार्केट का चरगा भूल जाएंगे और आप हमेशा ही घर में ही इसको बनाएंगे। तो वीडियो को आपने लास्ट तक देखना है और हर इंस्ट्रक्शन को अच्छी तरह से सुनना है और उसी तरह से उसको फॉलो करना है। और इंग्रेडिएंट्स की टेंशन आपने नहीं लेनी, क्योंकि वो लिस्ट मैं वीडियो के लास्ट में मेंशन कर दूंगी, तो वहाँ से आप आसानी से नोट डाउन कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर ले ली है मैंने 1.5 किलो साबुत मुर्गी। तो इसको वॉश करने का तरीका ये है कि एक बोल में आप पानी लें, उसमें 2 से 3 खाने के चम्मच सिरका डालें और इस मुर्गी को उसमें डिप करके छोड़ दें। 10 से 15 मिनट के बाद चिकन अच्छी तरह से साफ़ हो जाएगा। फिर आपने इसको टैप वाटर से अच्छी तरह से वॉश कर लेना है और उसके बाद इस चिकन को हम यूज़ करेंगे मैरिनेशन के लिए और चरका बनाने के लिए। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है 2 खाने का चम्मच दही, और दही में आपने एक बात का ख्याल रखना है कि पानी नहीं होना चाहिए। तो 1.5 किलो मुर्गी के लिए हम 2 खाने के चम्मच दही यूज़ करेंगे। इसके साथ यहाँ पर ले ली है मैंने 3 अदद लीमू, इसका हम जूस यूज़ करेंगे। और यहाँ पर है मेरे पास अदरक और लहसुन का पेस्ट, ये मैंने लिया है 1.5 खाने का चम्मच। चाट मसाला पाउडर लेंगे 1.5 खाने का चम्मच। और कच्चे पपीते का पाउडर या फिर कोई भी मीट टेंडराइज़र आपके घर में मौजूद होगा, आप वो यूज़ कर सकते हैं, आधा चाय का चम्मच। तो इसके साथ यहाँ पर है मेरे पास सिरका हम लेंगे 2 खाने के चम्मच। नमक लेंगे हम 1 चाय का चम्मच। काला नमक लेंगे आधा चाय का चम्मच। लाल मिर्च का पाउडर लेंगे 1 खाने का चम्मच। और भुना हुआ कुटा हुआ ज़ीरा लेंगे हम 1 खाने का चम्मच। और इसके अलावा इसमें जाएगा 1 अंडा। ये तमाम चीज़ें हैं जो हम चरगा बनाने के लिए यूज़ करेंगे। और अब इसमें जो चीज़ें चिकन को गलाने के लिए यूज़ होंगी वो पपीते का पाउडर, सिरका और लीमू हैं। और अगर आप इसको ओवरनाइट मैरिनेट कर रहे हैं तो आप पपीते का पाउडर ना लगाएं। और अगर आप इसको 3 से 4 घंटे के लिए मैरिनेट करेंगे तो फिर मैं आपको रेकमेंड करूंगी कि आप इसके ऊपर पपीते का पाउडर ज़रूर लगाएं। तो यहाँ पर चिकन को मैंने वॉश कर लिया है। तो अब हम इसको किसी भी टिश्यू पेपर से या फिर कपड़े से अच्छी तरह से सुखा लेंगे और उसके बाद हम इसके ऊपर डीप कट्स लगाएंगे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब इसके ऊपर हम कट्स लगाना शुरू करते हैं। तो कट्स हमने डीप लगाने हैं ताकि जो हमने मैरिनेशन करनी है वो अच्छी तरह से चिकन में एब्जॉर्ब हो जाए। और थोड़े थोड़े डिस्टेंस से आपने तमाम चिकन में कट्स लगाते जाना है। तो अब यहाँ पे हम ऊपर भी कट लगा देंगे और इसी तरह से लेग्स पे और बैक साइड पे भी हम डीप कट्स लगा देंगे। तो यहाँ पर हमने चिकन पे कट्स लगा दिए। तो अब हम एक बोल लेंगे और इसमें मैरिनेशन करना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले इसमें मैं ऐड कर दूँगी दही हमने लिया था 2 खाने के चम्मच। और इसके बाद इसमें ऐड करेंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट, चाट मसाला, और उसके साथ ही इसमें ऐड करूँगी पपीते का पाउडर। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि अगर आप इसको ओवरनाइट के लिए मैरिनेट कर रहे हैं तो आप पपीते का पाउडर ऐड ना करें। और इसके बाद इसमें नमक, काला नमक, भुना हुआ कुटा हुआ ज़ीरा और लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। एक अंडा, इसको हम अच्छी तरह से फेंट लेंगे और फेंटने के बाद ये अंडा भी इसी मैरिनेशन में शामिल कर देंगे। और अब हम इसमें 2 खाने के चम्मच सिरका शामिल करेंगे। सिरका शामिल करने के बाद इसको बहुत अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दिया करें, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दिया करें। ये आपकी तरफ से अप्रिसिएशन होती है और वीडियो बनाने वाले की हौसला अफजाई हो जाती है कि जो वीडियो देख रहा है उसको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं।
تو اب یہاں پہ جو میں نے آپ کو 3 لیموں دکھائے تھے ان کا میں جوس نکال کے وہ جوس اس میں شامل کر دوں گی اور پھر سے اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ تو اب یہاں پر میں اس میں ایڈ کروں گی فوڈ کلر، میرے پاس ریڈ اور اورنج فوڈ کلر ہے، اگر آپ چاہیں تو ایڈ کر لیں ورنہ اسکپ بھی کر سکتے ہیں، یہ ٹوٹلی آپشنل ہے۔ اس کو ایڈ کرنے سے چرکے کا کلر بہت ہی زیادہ خوبصورت آتا ہے۔ تو یہاں پر ہماری میرینیشن بالکل تیار ہے، اس میں ہم اب چکن کو اچھی طرح سے میرینیٹ کر دیں گے۔ تو میرینیٹ کرنے کے لیے میں آپ کو ریکمینڈ کروں گی کہ آپ اس کو ہاتھ سے ہی میرینیٹ کریں، سپون کی مدد سے اگر آپ کریں گے تو یہ اچھی طرح سے میرینیٹ نہیں ہوگا۔ آپ نے اس کو ہر کٹ میں اچھی طرح سے جو میرینیشن ہے اس کو لگانا ہے اور اس کو 3 سے 4 گھنٹے کے لیے فریج میں رکھ دیں، اور اگر موسم اچھا ہے تو آپ اس کو کچن کاؤنٹر پہ بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ تو یہاں پر 4 گھنٹے گزر گئے ہیں، تو اب ہم نے اس کی لیگز کو تھریڈ کے ساتھ اچھی طرح سے باندھ دینا ہے اور اس کے بعد ہم اس کو سٹیم دیں گے۔ سٹیم دینے کے لیے یہاں پر لے لیا ہے میں نے ایک بڑا سا پتیلا، اس میں نے 2 سے 3 گلاس کے برابر پانی ایڈ کیا اور پانی کو اچھی طرح سے بوائل کر لیا۔ جب پانی اچھی طرح سے ابل گیا تو اب یہاں پر میرے پاس ہے ایک سٹرینر، تو سٹرینر کو میں رکھ دوں گی دیچکے کے اوپر اور چکن کو ہم سٹرینر میں رکھ دیں گے اور جو باقی کی میرینیشن ہے وہ ہم چکن کے اوپر پھیلا دیں گے۔ تو اب ہم فلیم کو رکھیں گے لو پہ اور لو فلیم پہ اس کو ہم 40 منٹ کے لیے پکائیں گے۔ 20 منٹ کے بعد ہم کور ہٹا کر اس کی سائڈ چینج کر دیں گے۔ دونوں سائڈز کو ہم نے 20-20 منٹ کے لیے پکانا ہے، بار بار کور کو نہیں ہٹانا، ایک دفعہ کور ہٹائیں گے اس کی سائڈ چینج کر کے پھر سے اس کو کور کر کے چھوڑ دیں گے 20 منٹ کے لیے، اور یہ ٹوٹل 40 منٹ میں ہمارا چکن اچھی طرح سے سٹیم ہو جائے گا۔ اس کی ٹائمنگ بالکل پرفیکٹ ہے، آپ نے ٹائمنگ کو چینج نہیں کرنا۔ تو یہاں پر 40 منٹ گزر گئے ہیں، میں نے اس کی سائڈ چینج کر دی تھی۔ تو اب آپ چکن کو دیکھ سکتے ہیں، یہ بہت ہی زیادہ سافٹ ہے، اچھی طرح سے گل چکا ہے۔ آپ نے بہت ہی احتیاط سے اس کو سٹرینر میں سے نکال کے پلیٹ میں رکھنا ہے اور اس کو پلیٹ میں ہم روم ٹیمپریچر پہ آنے تک ٹھنڈا کر لیں گے۔ جب یہ اچھی طرح سے ٹھنڈا ہو جائے گا تو اس کے بعد ہم اس کو فرائی کریں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں چکن کتنی اچھی طرح سے سافٹ ہو چکا ہے۔ تو اب یہاں پر فرائنگ کے لیے آئل کو اچھی طرح سے گرم کر لیا ہے میں نے ہائی فلیم پہ، اور جب آئل ہمارا اچھی طرح سے گرم ہو جائے گا تو اس کے بعد ہم فلیم کر دیں گے میڈیم پہ۔ تو اب ہم نے سٹیمڈ چکن کو بہت ہی احتیاط سے گرم آئل میں رکھنا ہے اور اس کو 6 منٹ کے لیے ایک سائڈ سے پکانا ہے۔ اور 6 منٹ کے بعد ہم اس کی سائڈ چینج کر کے اس کو دوسری طرف سے پکائیں گے۔ یہ کام آپ نے بہت ہی احتیاط سے کرنا ہے کیونکہ چکن ہمارا اچھی طرح سے سافٹ ہے اور آئل بھی بہت زیادہ گرم ہے۔ تو اب یہاں پر 6 منٹ گزر گئے ہیں، تو اب میں نے اس کی سائڈ چینج کر دی، تو اب دوسری سائڈ سے بھی یہ 6 منٹ تک پکے گا۔ ٹائمنگ کا آپ نے بہت خیال رکھنا ہے اور فلیم کا۔ ہائی فلیم پہ میں نے آئل کو اچھی طرح سے گرم کیا تھا اور اس کے بعد ہم نے یہ فرائنگ لو فلیم پہ، لو ٹو میڈیم فلیم پہ کی ہے۔ تو اب ایگزیکٹلی 6 منٹ کے لیے ہم اس کو دونوں سائڈ سے پکائیں گے۔ دوسری سائڈ سے بھی یہ پک چکا ہے، 6 منٹ گزر گئے ہیں، تو یہاں پر میں فلیم کو کر دوں گی آف اور اس کو میں ڈش آؤٹ کر لوں گی۔ یہ بہت ہی مزے کا چرغا ہے، آپ اس کو پکچر میں دیکھ سکتے ہیں۔ حالانکہ میری لائٹس اتنی اچھی نہیں ہوتی، اس کے باوجود آپ اس کا کلر دیکھیں، بالکل پرفیکٹ بازار جیسا، اور یہ باہر سے کرسپ اور اندر سے بہت ہی زیادہ سافٹ اور ٹیسٹی ہے۔ آپ اس ریسیپی کو ایک دفعہ ضرور ٹرائی کریں، کیونکہ جب تک آپ ٹرائی نہیں کریں گے آپ کو اس کے ٹیسٹ کا اندازہ نہیں ہو سکے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور کامنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں۔ تو اس ریسیپی کو ٹرائی کر کے اس کی پکچر میرے ساتھ ضرور شیئر کریں انسٹاگرام پہ، تو ڈسکرپشن باکس میں انسٹاگرام اکاؤنٹ مینشن کر دوں گی، وہاں پہ آپ مجھے فالو کر سکتے ہیں اور کوئی بھی کویسچن ہو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ تو نیو ویڈیوز کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔